السلام علیکم. جنگ آزادی کی پہلی گولی کس نے چلائی؟ پہلی گولی منگل پانڈے نے چلائی. راجہ داہر کون تھا؟ سندھ کا حکمران تھا جس کو محمد بن قاسم نے 712 میں شکست دی. دو قومی نظریے کے بانی کون ہیں؟ قائد اعظم محمد علی جناح. علامہ اقبال کو سر کا خطاب کب ملا؟ جنوری 1923. بابائے اردو کس کو کہا جاتا ہے؟ مولوی عبدالحق کو. قومی ترانہ پہلی بار کب نشر ہوا؟ 23 اگست 1954 کو. تو دوستو ساتھ میں میرے چینل کی سبسکرائب کریں. اور جناب زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ 2 ہجری کو فرض ہوئی. توحید کا الٹ لفظ کیا ہے؟ توحید کا الٹ لفظ شرک ہے. جھیل سیف الملوک کہاں واقع ہے؟ جھیل سیف الملوک کاغان وادی میں واقع ہے. کالا باغ ڈیم کہاں واقع ہے؟ کالا باغ ڈیم میاں والی میں واقع ہے. دوستو یہ وہ سوالات ہیں جو اکثر پوچھے گئے ہیں اور امیدواروں سے بار بار پوچھے جا رہے ہیں. تو آپ پلیز ان سوالات کو تیار کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بھی ویڈیو کے لیے میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیں. تو قرآن مجید میں کس حکیم کا ذکر آیا ہے؟ حکیم لقمان کا. تو پاکستان میں پہلی مردم شماری کب ہوئی؟ پاکستان میں جو پہلی مردم شماری ہے وہ جناب ہوئی ہے 1951 میں. تو پلیز بہن بھائیو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے ڈسٹرکٹ انٹرویو لسٹ کا رزلٹ جاننے کے لیے میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیں.